वालेकुम, वेलकम टू द शो करियर काउंसलिंग बाय जीसीटीवी के साथ मैं हूं आपकी होस्ट महानूर नवीद। आज हम जिस मौजू पर बात कर रहे हैं वो पाकिस्तानी तलबा के दिलों के बहुत करीब है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं कि क्यों पाकिस्तानी तलबा अपनी तालीम के हसूल के लिए बैरून ममालिक की तरफ अपना रुख करते हैं। इसी मौजू पर बात करने के लिए हमारे पास स्टूडियो में मौजूद है मिस अरूर सिकंदर, जो कि किफ्ट यूनिवर्सिटी गुजरांवाला में एज अ डिप्टी डायरेक्टर इंटरनेशनल रिलेशन ऑफिस में काम कर रही हैं। अस्सलाम वालेकुम मैम, वेलकम टू द शो। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं मैम आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मैम, मैं आपसे कुछ सवालात करूँगी कि क्यों पाकिस्तानी तलबा जो है वो बैरून ममालिक की तरफ अपना रुख करते हैं तालीम के लिए, और उन्हें क्या वजूहात जो हैं वो पेश आती हैं। तो मेरा आपसे पहला सवाल ये है कि पाकिस्तानी तलबा क्यों अमूमी तौर पर बैरून ममालिक की तरफ जाते हैं? देखिए, मेरा ख़्याल है कि पाकिस्तान में हमारे पास उस तरह से हायर एजुकेशन की बहुत सी फैसिलिटीज़ अवेलेबल नहीं है। स्पेसिफिक प्रोग्राम्स ऑफ़र किए जा रहे हैं और उसमें वो इनोवेशन नहीं है जो दुनिया में पढ़ाई जा रही है और सिखाई जा रही है। हमें ये बहुत अच्छी तरह से पता है कि दुनिया टेक्नोलॉजी में, साइंस में, इनोवेशंस में हमसे बहुत आगे निकल गई है। तो जब ऐसी लर्निंग की बात आती है तो फिर स्टूडेंट्स डेफिनेटली बाहर के मुल्कों का रुख करते हैं कि वो वहाँ से हायर स्किल हासिल करें और वापस आकर यहाँ अपनी कंट्री में सर्व कर सकें। तो इसलिए उनकी मेन वजह ये होती है। और दूसरा, डेफिनेटली पाकिस्तान की जो अनस्टेबिलिटी चल रही है उसमें हर एक की कोशिश यही है कि वो बेहतर से बेहतर अपॉर्चुनिटीज़ को दे सके और उन अपॉर्चुनिटीज़ के लिए वो फिर दूसरे ममालिक का रुख करते हैं। अच्छा मैम, क्या आपको लगता है कि मतलब पाकिस्तान में उतने मौके नहीं हैं जितने बैरून ममालिक हैं? थोड़ा सा इस बारे में बता दीजिए। बिल्कुल ऐसा है, पाकिस्तान में डेफिनेटली मौके दिए जा रहे हैं और बहुत से ऐसे न्यू सेटअप हमें स्टार्टअप्स नज़र आ रहे हैं जो जॉब्स क्रिएट कर रहे हैं। लेकिन उसके बावजूद जितनी हमारे स्टूडेंट्स यहाँ से ग्रेजुएट हो रहे हैं उतने मौके उनको नहीं मिल रहे हैं। और अगर ऐसे मौके मिल भी रहे हैं तो उनको पाकिस्तान में वो रिटर्न नहीं मिल रहा है कि वो सेटिस्फेक्शन उनको हो सके। इसलिए फिर वो जो बेहतर अपॉर्चुनिटीज़ हैं अपनी ग्रोथ के लिए, अपनी फैमिलीज़ को सपोर्ट करने के लिए और अपने करियर की एस्टैब्लिशमेंट के लिए वो बाहर के मुल्कों का रुख करते हैं जहाँ पे वो उनको एक अपना सिक्योर फ्यूचर नज़र आ रहा होता है। तो मैम, उनका बुनियादी मकसद होता क्या है कि मतलब वो तालीम जहाँ भी मतलब पाकिस्तान में मिलती है, लेकिन वो बैरून ममालिक को ही प्रेफर करते हैं? मेरे ख्याल से तो इसके दो मकासद हैं। कुछ स्टूडेंट्स का तो मेन मकसद यही होता है कि वो बेहतर स्किल्स को एक्वायर कर लें, बेहतर नॉलेज एक्वायर कर लें, अपने आप को बेहतर ग्रूम कर लें, ताकि फिर वो वापस आकर जब यहाँ पे वो अपनी इस एक स्टेम्प के साथ, अपनी ऐसे नॉलेज के साथ आते हैं तो उनको पाकिस्तान में बेहतर मौके मिलते हैं और यहाँ ज़्यादा बेहतर परफॉर्म कर सकते हैं। और कुछ लोगों का मकसद ही ये होता है कि वो बाहर जा सकें, बाहर जाके एजुकेशन हासिल करें, फिर वहाँ पे अपनी अपॉर्चुनिटीज़ देखें और वहाँ सेटल हो सकें फॉर द लॉन्ग टाइम पीरियड। तो दोनों तरह से लोग अपनी अपॉर्चुनिटीज़ को देख रहे होते हैं। अच्छा मैम, थोड़ा सा बताएंगे कि क्या ऐसी वजूहात हैं और क्या ऐसी हर्डल्स वगैरह हैं जो पाकिस्तानी तलबा को जो पेश आती हैं जब वो बाहर की तरफ अपना रुख करते हैं तालीम के लिए? देखिए, सबसे बड़ी वजह ये है कि हमने डेफिनेटली जब हम यहाँ पे अपनी हमारा जो गवर्नमेंट एजुकेशन सिस्टम है वो बहुत अच्छा नहीं है और उसमें बहुत लिमिटेड सीट्स भी हैं। और जब हम प्राइवेट सिस्टम की तरफ आते हैं, एजुकेशन सिस्टम की तरफ, तो उसमें स्टूडेंट्स बहुत हाई फीसिस पे करके एक एजुकेशन ले रहे होते हैं और जब वो ग्रेजुएट होते हैं तो उनको रिटर्न उतनी सैलरीज नहीं मिल रही हैं, उनको ग्रोथ नहीं मिल रही है, उनको ऐसी कोई भी कंपनीज़ में जॉब्स नहीं मिल रही हैं। तो सबसे बड़ी हर्डल तो उनकी ये होती है कि जब उनको यहाँ आगे कुछ नज़र नहीं आ रहा होता, यहाँ कोई अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड नहीं की जाती, यहाँ उनके लिए जॉब्स क्रिएट नहीं की जाती, तो फिर वो बाहर की तरफ जाते हैं। और दूसरा, ऑब्वियसली जब हमें ग्रेजुएट स्टूडेंट होता है तो उसका अगला मकसद अपनी फैमिली को सपोर्ट करना और एक अर्निंग करना होता है, तो उनको पाकिस्तान में वो अर्निंग नहीं मिल रही है। तो मैम, इसमें आपको लगता है कि गवर्नमेंट को भी थोड़ा सा जो है वो स्टूडेंट्स को रिलीफ देना चाहिए कि मतलब स्कॉलरशिप्स वगैरह कुछ इस तरह, इसके बारे में थोड़ा सा बताएंगे आप? बिल्कुल, गवर्नमेंट को तो शायद सबसे इंपॉर्टेंट रोल इसमें प्ले करना चाहिए। उसमें स्कॉलरशिप्स के लिए स्टूडेंट्स को, ऐसे स्टूडेंट जो बहुत अच्छे लाइक स्टूडेंट्स हैं और डिजर्विंग हैं, जो अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, उनके लिए। और उसके साथ साथ मैं ये भी कहना चाहूँगी कि सिर्फ एजुकेशन की अपॉर्चुनिटीज़ तो डेफिनेटली हैं और ऑलरेडी स्टूडेंट्स के पास हैं भी। उसमें हमें इनोवेशन लेके आनी चाहिए, हमें न्यू सेटअप, न्यू ट्रेंड्स को पढ़ाना चाहिए और हमें अपने करिकुलम पे बहुत काम करने की ज़रूरत है, ताकि जो दुनिया पढ़ा रही है, जो दुनिया सिखा रही है और उससे आगे निकल रही है, उसको हमें भी अडॉप्ट करने की ज़रूरत है और हमारे स्टूडेंट्स को बाहर जाने के बजाय वो सारी स्किल्स, वो सारी नॉलेज, वो सारे ट्रेंड्स यहाँ सीखने को मिलें। तो मैम, कोई प्लान या कोई ऐसे मतलब कि पैकेजेस वगैरह हैं जो गवर्नमेंट जो है हमें प्रोवाइड करती है कि स्टूडेंट्स जो है इजीली बाहर जाके जो है वो स्कॉलरशिप पे या कुछ भी मतलब कि वो अर्निंग कर सकें, साथ पढ़ाई भी अपनी जो है वो कंटिन्यू कर सकें? उसमें गवर्नमेंट लेवल पे भी ऑफ़र की जा रही हैं काफ़ी सारी, जैसे एचईसी का प्लेटफॉर्म है तो वो बहुत सी स्कॉलरशिप्स दे रहे हैं। इसके अलावा गवर्नमेंट लेवल पे बहुत सी स्कॉलरशिप्स दी जा रही हैं। इसके अलावा प्राइवेट बहुत सी स्कॉलरशिप्स ऑफ़र की जा रही हैं जो स्टूडेंट्स को, अनफॉर्चुनेटली हमारे स्टूडेंट्स को बहुत आइडिया नहीं होता है स्कॉलरशिप्स का, तो उनको डेफिनेटली उन स्कॉलरशिप्स को स्टडी करना चाहिए और उनको उन स्कॉलरशिप्स पे ही बाहर जाना चाहिए। एंड आई इनकरेज के स्टूडेंट्स को बाहर जाना चाहिए ताकि वो वहाँ से बहुत अच्छी और बेहतर नॉलेज ले सकें और पाकिस्तान को आके वापस सर्व कर सकें, क्योंकि इस टाइम पाकिस्तान को बहुत ज़रूरत है कि ऐसा हमारा ब्रेन ट्रेन होने के बजाय जो ब्रेन है, हमारे लाइक स्टूडेंट्स हैं, वो यहाँ पे स्टे करें, वो यहाँ पे वापस आएँ और बाकी लोगों के लिए जॉब्स क्रिएट करें।
تو اس لیے ایسی اسکالرشپ، ایسی ایڈمیشن اور ایسی انٹرنیشنل اپرچونیٹیز کو گریب کر کے واپس اسٹوڈنٹس کا یہاں آ کے سرو کرنا بہت ضروری ہے. تو میم تھوڑا سا آپ بتائیں گے کہ ہماری جو یونیورسٹی ہے وہ اس حوالے سے ہمیں کوئی اسٹوڈنٹس کو فیسلٹیز وغیرہ پرووائڈ کر رہی ہے کہ وہ ایزیلی جو ہے یونیورسٹی کے تھرو ہی جو ہے باہر اپلائی کر سکیں یا اسکالرشپ جو ہے؟ بالکل، اس میں جو انٹرنیشنل آفس گفٹ یونیورسٹی کا ہے وہ ہر طرح کی فیسلٹی دے رہا ہے. اس کو بنانے کا آبجیکٹیو یہ تھا کہ اسٹوڈنٹس کو کہیں بھی جانے کے بجائے یونیورسٹی میں ساری فیسلٹیز دی جائیں. اس میں آپ کو آپ کی کریئر کاؤنسلنگ سے لے کے آپ کی اسکالرشپس، آپ کا ایڈمیشن اپلائی کرنا، آپ کا ویزا پروسیس اور آپ کی یونیورسٹی پلیسمنٹ تک. ایون ہم اسٹوڈنٹس کو جب وہاں چلے جاتے ہیں تو وہاں پہ ان کے اکاموڈیشن، وہاں پہ ان کی جاب پلیسمنٹ سب میں بھی ہیلپ کر رہے ہوتے ہیں. تو گفٹ یونیورسٹی کے ڈائریکٹ لنکیجز ہیں بہت سی پارٹنر یونیورسٹیز کے ساتھ، جہاں پہ وہ اسٹوڈنٹس کے ایڈمیشن کرا رہے ہیں، ان کی پلیسمنٹ کرا رہے ہیں، اور فرام ڈاکیومنٹس ٹو فائنل ایڈمیشن انٹرنیشنل آفس ہر طرح کی سپورٹ دے رہا ہے اسٹوڈنٹس کو. ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ میم. آپ نے بہت اچھے سے بریف کیا ہے ہمارے اسٹوڈنٹس کو کہ مطلب کس طریقے سے جو ہے وہ ایزیلی یونیورسٹی کے تھرو بھی جو ہے وہ باہر جا سکتے ہیں. اچھا میم، آپ بتائیں گے کہ جب اسٹوڈنٹ جو ہے وہ اپلائی کرتا ہے تو انہیں کیا پرابلمس جو ہے وہ فیس کرنی پڑتی ہیں؟ ایٹ دا ٹائم آف اپلیکیشن اسٹوڈنٹس کو مینلی جو پرابلم فیس کرنی پڑتی ہے وہ یہ کہ ان کو ایک تو اپنی یونیورسٹی ہنٹ کرنا کہ مجھے پراپر میرے لیے سوٹیبل آپشن کیا ہے اور مجھے کیا کریئر آگے چوز کرنا ہے، اس میں ایک پرابلم آتی ہے. دوسرا ان کو پرابلم آتی ہے ڈاکومنٹیشن میں. ہمارے اسٹوڈنٹس کو بہت مینلی آئیڈیا نہیں ہوتا ہے. ان کو بینک اسٹیٹمنٹ میں ایشو آتا ہے، ان کو فنڈس میں، ان کی پیمنٹ میں ایشو آتا ہے، ان کو ڈاکومنٹیشن میں ایشو آتا ہے، جس پہ پھر ہم ان کو گائڈ کرے ہوتے ہیں، ان کو سارا بریف کرے ہوتے ہیں کہ آپ کو کس طرح سے ایک اچھی اپلیکیشن دینی ہے، کیونکہ وداؤٹ اے گڈ اپلیکیشن اور پراپر ڈاکومنٹیشن آپ کو بھی ایڈمیشن سیکیور نہیں کر سکتے. صحیح. میم کیا آپ تھوڑا سا میں نے مطلب کہ میم جیسے اکثر اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں وہ باہر جاتے ہیں، وہ ساتھ جاب بھی کرتے ہیں، بٹ وہ چاہتے ہیں کہ اپنا وہ کریئر باہر ہی پرسیو کریں، تو اس مطلب پاکستان واپس نہیں آتے، تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گی تھوڑا؟ یہ شاید اس ٹائم سب سے بڑا ایشو ہے، کیونکہ ہمارے جو ریسنٹ اسٹیٹس آئے ہیں اس کے اکارڈنگ بھی پاکستان کی ہائی پرسنٹیج ایسی ہے جو برین ڈرین ہو گیا ہے پاکستان سے. وہ ایسے تمام اسٹوڈنٹس ہیں جو واپس نہیں آئے، جو وہیں پہ سیٹلمنٹ دیکھ رہے ہیں. تو اس کا آبویسلی پاکستان پہ ایک نیگیٹو امپیکٹ ہے، اور ہماری یوتھ ابھی پریفر کر رہی ہے کہ وہ پاکستان کو چھوڑ کے وہاں پہ اپنی اسٹیبلشمنٹ دیکھیں. تو اس کا ڈیفینیٹلی نقصان یہ ہوتا ہے کہ پھر یہاں پہ انویسٹمنٹ نہیں ہوتی ہے، یہاں پہ لوگ آ کے پراپر انوویشن نہیں لے کے آتے ہیں، اور ہمارا جو سسٹم ہے وہیں کا وہیں اسٹک ہے. تو اس لیے لیکن اسٹوڈنٹس کا پرائورٹی یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنا فیوچر سیکیور کریں. تو یہ ایک بہت بڑا گیپ ہے جس کو ہمیں بھی دیکھنا چاہیے، اور اسٹوڈنٹس کو بھی ہمیں اس کو خیال کرنا چاہیے کہ اگر انہوں نے اس کنٹری نے ان کو سرو کیا ہے تو ان کو بھی واپس آ کے اس کنٹری کو سرو کرنا ہے. ٹھیک ہے میم، آپ ایک آخری کیا پیغام دیں گی ہمارے اسٹوڈنٹس کو اسی حوالے سے؟ میرا اسٹوڈنٹس کو یہ پیغام ہے کہ میں ہمیشہ انکریج کرتی ہوں کہ اگر آپ کے پاس اسکلز ہیں، اگر آپ کے پاس نالج ہے، اور اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں تو آپ کو ایک انٹرنیشنل اپرچونیٹی کے لیے، ایک انٹرنیشنل ڈگری اور اسکالرشپ کے لیے ضرور جانا چاہیے، کیونکہ وہ آپ کا ایکسپوئر اور آپ کی پرسنالٹی کو بالکل چینج کر دیتا ہے. اور اس ایک ایکسپوئر کے بعد آپ نے اپنی لرننگ کے بعد واپس اس کنٹری میں آ کے نہ صرف اپنے آپ کو ڈیولپ کرنا ہے، بلکہ اس چیز کی بہت ضرورت ہے کہ آپ یہاں پہ واپس آئیں، آپ اسٹارٹ اپس کریں، اور اپنے باقی فیلوز کے لیے آپ نے جابس اور اپرچونیٹیز کو کریٹ کرنا ہے، تاکہ اس ملک میں جو چیزیں رہ گئی ہیں، جو اسٹارٹ اپس اور انوویشن کی کمی ہے، وہ ہم نے مل کے اس کو آگے گرو کرنا ہے. اچھا میم، ہم نے دیکھا کہ بہت سے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ اسکالرشپ اپلائی نہیں کرتے، بٹ جو ہے اپنے ایجنٹس وغیرہ کو پیسے دے کے جو ہے نا ہیوی اماؤنٹ دے کے وہ باہر جاتے ہیں، تو اس بارے میں آپ تھوڑا سا کیا کہیں گے، وہ تھوڑا سا بتا دیں. یہ بہت زیادہ اس ٹائم ایک ٹرینڈ چل گیا ہوا ہے، کیونکہ ہمارا اس کا مین مسئلہ یہ ہے کہ اسٹوڈنٹس کو اویئرنیس نہیں ہوتی ہے کہ کیا اسکالرشپ اور کیا اپرچونیٹیز ہمیں اویلیبل ہیں. اگر آپ نے گریجویٹ ہو تو آپ اتنی نالج آپ کو ہے کہ آپ اسکالرشپ ہنٹ کر لو، آپ ان کی ویب سائٹ سے اپلائی کر لو، لیکن ہمارے اسٹوڈنٹ تھوڑی سی محنت نہیں کرتے ہیں، اور سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ ان کو اویئر نہیں کیا جاتا ہے، ان کو ایسے کوئی پلیٹ فارم بتائے نہیں جاتے ہیں. تو پھر ان کے لیے آسان راستہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی بھی ایجنٹ کو پیسے دو جس میں آپ کو محنت نہ کرنی پڑے، اور آپ ہائی فیسز دے کے جا رہے ہوتے ہو. لیکن وہ کیا ہوتا ہے، وہ اسٹوڈنٹس کے لیے ایک سیف ایگزٹ ہوتا ہے کہ ان کو کچھ نہیں کرنا، ان کو سیکیور ویزا مل جائے گا، ان کو ایڈمیشن مل جائے گا، اور وہ ایگزٹ لے لیں گے. لیکن یہ ایک بہت بڑا ڈرا بیک ہے، کیونکہ ہمارے پاس بہت سے اسکالرشپس اویلیبل ہیں جس میں وہ کچھ بھی پیسے دیے بغیر، ہیوی انویسٹمنٹ کے بغیر، وہ آرام سے ان کو اسکالرشپس کو ون کر کے جا سکتے ہیں. لیکن یہ تھوڑا سا ٹائم ٹیکنگ پروسیس ہے، آپ کو اس میں اپلائی کرنا ہوتا ہے، آپ کو ویٹ کرنا ہوتا ہے، آپ کو کرائٹیریا پہ پورا اترنا ہوتا ہے، جو اسٹوڈنٹس کو مشکل لگتا ہے. اور لیکن ان کو اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے، ان کو اویئرنیس لینی چاہیے، اور ان اسکالرشپس کے تھرو ان کو جانا چاہیے تاکہ ان کی کم سے کم انویسٹمنٹ اس میں لگ سکے. بٹ میم بہت سے ہم نے دیکھا ہے کہ بہت اسٹوڈنٹ ڈرتے ہیں اس چیز سے کہ اکثر فراڈ اور اسکیم ہو جاتا ہے، کہ آن لائن ویب سائٹس بھی بنی ہوئی ہیں اسکالرشپ کی، تو وہ ڈرتے ہیں کہ ہم اگر یہاں پہ اپنے پیسے انویسٹ کریں گے تو کہیں ہمارا وہ مطلب ایسا ہے، ایسے بہت سے بلاگز اس ٹائم ہیں، کیونکہ لوگوں کو بھی پاکستان میں پتہ ہے کہ بہت سے اسٹوڈنٹس کا ٹرینڈ اس طرف ہے. لیکن یو ہیو ٹو میک شیور کہ آپ جہاں سے بھی اپلائی کرے ہو، آپ نے اگر کسی بھی بلاگ، کسی بھی اپرچونیٹی سے ایسی کوئی اسکالرشپ دیکھی ہے تو آپ اس کے آفیشیل لنک پہ جاؤ. جب آپ آفیشیل لنک پہ جاؤ، اگر آپ وہاں سے اپلائی کرو گے تو اس میں پھر کوئی فراڈ نہیں ہوتا، اس میں کوئی ایسا پرابلم نہیں ہوتا. اور
پھر آپ کسی سے ایڈوائس لے سکتے ہو, کسی سے کنسلٹ کر سکتے ہو کہ میری یہ اپرچونیٹی ہے تو یہ اوتھینٹک ہے یا نہیں. اور پھر جب آپ ای میل کے تھرو اور اس آفیشیل لنک کے تھرو اپلائی کر رہے ہوتے ہو تو اس میں ایسا کوئی پرابلم نہیں ہوتا. تو ہمیں بہت کیئرفل رہنا ہے کہ ہمیں ایسی کوئی بھی بلاگ, ایسی کوئی بھی پورٹل یا ایسا کوئی ایجنٹ جو ہم سے اس طرح کی انویسٹمنٹ لے رہا ہے, ہم وہ اس کے تھرو ہم نے بالکل اپلائی نہیں کرنا. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ میم, آپ نے بہت اچھے سے جو ہے ہمیں بریف کیا کہ کس طرح سے جو ہے آج کا سیشن بہت دلچسپ رہا. امید کرتے ہیں کہ آپ کے بہت سے سوالات کا جواب اس سیشن کے تھرو آپ کو مل گیا ہوگا.